صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا، تا عمر کر دے آنا مقدر. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا. رب مجھ کو بلائے گا، رب مجھ کو بلائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا. رب مجھ کو بلائے گا، اللہ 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 اللہ. رمضان مبارک میں ہو سامنے کعبے کے، رمضان مبارک میں ہو سامنے کعبے کے، افطار کرائے گا، افطار کرائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا. رب مجھ کو بلائے گا، اللہ مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے، مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے، مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے، مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے. وہ حج پہ بلائے گا، وہ حج پہ بلائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا. رب مجھ کو بلائے گا، اللہ کعبے پہ پری جب پہلی نظر، پہلی نظر کیا چیز، میں دنیا بھول گیا، بھول گیا، یوں ہوش و خیرت مفلوج ہوئے، مفلوج ہوئے، دل ذوق تماشا بھول گیا، بھول گیا. پہنچا جو حرم کی چوکھٹ پر، ایک ابر کرم نے گھیر لیا، باقی نہ رہا پھر ہوش مجھے، کیا مانگا، کیا کیا بھول گیا. جب پہلی نظر میری اس کعبے پہ جائے گی، جب پہلی نظر میری اس کعبے پہ جائے گی، دل جا
سجائے کا دل جھوم سجائے کا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا جب مجھ کو بلائے گا